السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگ لیے دعا گو ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کراکٹ شوز، جسے کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں، بیبیز پر بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں۔ اگر آپ کو اس میں کوئی ڈیزائن پسند آتا ہے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو سیو کرنے کے آپشنس آپ کو نیچے دیے ہوئے ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ڈیزائنس مارکیٹ سے لینا چاہیں تو مارکیٹ سے لے سکتے ہیں، ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں۔ نہیں تو آپ آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں بہت ایزیلی مل جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ یہ خود بھی بنا سکتے ہیں، بہت زیادہ ایزی ہیں۔ اگر آپ کو بنانے میں کوئی بھی پرابلم ہو رہی ہو تو آپ ہمارے چینل پہ وزٹ کیجیے، ہم آپ کو بہت طریقے سے بتائیں گے، سمجھائیں گے، پوری ڈیٹیل سے اس کے ٹیوٹوریل سکھائیں گے کہ آپ اس طرح سے بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ ایک بار سمجھ لیں گے تو آپ کو نیکسٹ ٹائم بنانے بہت آسانی ہوگی۔ کراکٹ کے جو شوز ہیں بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں، بیبی سے بہت زیادہ سوٹ کرتے ہیں۔ ہم اس پہ ڈیکوریشن کے لیے اس پہ فلاورس لگاتے ہیں، بٹنس وغیرہ لگاتے ہیں۔ اس کو اور خوبصورت بنانے کے لیے ہم کچھ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس پہ بہت زیادہ خوبصورت چیزیں ملتی ہیں مارکیٹ سے، اور اگر ہم اس پہ لگائیں تو اس سے بہت زیادہ خوبصورتی پیدا ہوگی، بہت زیادہ پیارے لگے گا۔ مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیکھیے بیل آئکن کو پریس کریں، اس سے آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا۔ ایک اور جب بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس سی آپشنز آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیار ویور سے بات کر اور ان کی دعائیں کر کر۔ امید آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر۔ میری ویڈیو لاسٹ تک دینے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور پھر بھی چیزیں آپ لوگ کے لیے لے کر آؤں گی۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو ہم سے کم میں پوچھ سکتے ہیں، میرے جگہ ہم سے کوئی بات کر سکتے ہیں۔ اوکے ویورز، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔